آخری ہار بھی ہوگی نا مکے میں اور وہاں سے مدینہ شریف جا رہے ہوں گے, دل میں بڑی خوشی ہوتی ہے مدینہ شریف جا رہے ہیں, ساتھ میں غم بھی ہوتا ہے کہ کعبہ چھو رہا مکہ چھو رہا میرے آقا بھی تو مکہ جب چھو رہا تھا تو ہو رہے تھے, میرے آقا نے کہا تھا ہے مکہ کعبہ مجھے ہرگز نہ چھوڑنا, لوگوں نے مجبور کر دیا. تو کعبے کے چھوٹنے کا ایک افسوس ہوتا ہے, یہ نظارے کہ کعبے کو دیکھنا بھی بات نہیں ہوتا, بندہ کچھ نہ کرے جواب نہ کرے کچھ پڑھے نہ پڑھے پڑھے کسی دیکھتے کعبے کو صرف دیکھنا دیکھنا یہی بات نہیں مانتی, یہ منا دل کو اتنا ملے ملے نہ ملے, بندہ جب جا رہا ہوتا ہے تو بڑے غمگین انداز میں طواف کرتا ہے, آپ طواف کر کے فوراً بھاگتا نہیں بلکہ چلتا دل مڑتا ہے پھر چلتا تھوڑا تھا پھر مڑ گیا, یہاں تک کہ مسجد کا سہنا جاتا ہے آخری حصہ جاتا ہے دروازے سے باہر نہ جاتا ہے, جب کعبہ نظر آتا ہے پھر مڑتے نہیں الٹے قدم آہستہ آہستہ آہستہ, اس کو ہم محاورتن کہتے ہیں قدم من بھر کے, کیا کہتے ہیں اس کو محاورت قدم من بھر کے. تو آلہ حضرت کہہ رہے ہیں کہ اے دیوانے تیرے قدم من بھر تھوڑی ہوئے ہیں, تیرے قدم من بھر کے نہیں ہوئے, کیا ہوا ہوا یہ ہے کہ تو جا رہا تیری قسمت کا رشت آ رہا ہے اور حرم جو ہے نا وہ تیرے قدموں سے لپٹ گیا, کیا بات ہے کیا بات ہے, واہ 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 کس کی بات, حرم لپٹ گیا کیوں اس لیے جا رہا میں بابے کے کعبے کے حرم تیرے قدموں سے لپٹ گیا, کیا بات کہتے ہیں کہ ہم چل چلے قدم سے لپٹ کر حرم کر کے شکر خدا کے آج گھڑی کو سفر کیا ہے جس پر نثار جان فلاح و عمر, یہ رنگ عشقی ہے, یہ رنگ عشقی ہے رنگ عشقی سے اعلیٰ حضرت نے یہ کہتے ہوئے کہ آپ کچھ سنا دے عشق کے بولوں میں رہتا مشتاق تہرا کا سطح سوتے جگہ میں سوتے جگہ, پھر آپ نے رنگ عشق کی شروع کیا میری سہانی سے وہ میں ٹھنڈک جگہ, اب یہ عشق کا رنگ چل رہا ہے, کون سا رنگ چل رہا ہے ہمارا رنگ اس کا عشق کا رنگ چل رہا ہے, عشق کے انداز دیکھیے ہر آدمی کہتے ہیں ہائے حدیم کی بات حدیم ابھی میں نے بتایا تھا حدیم کے اندر نماز پڑھنا اینڈ کعبے کے اندر نماز پڑھنا ٹھیک ہے, اب وہ دعوت دے رہا تھا اپنی آگوش کھول کے پوچھ آ آج پڑھ دو لوگوں نے پڑھ دعوت دے رہا ہے, امام کہہ رہے ہیں کہ آغوش شمس کو لے کے جل جل کے جب تک مکے میں تھے آپ بلاتا تھا ہمارا کیا بات ہے, آپ نیت کر لیے بس مدینے جا رہا مثلاً میں ایک بات سمجھاؤں کو, ایک دفعہ میں جا رہا تھا اپنی فیملی کے ساتھ مدینے منور اور یہاں سے جا رہے فلیٹ فلیٹ ٹی کے بایا اس کا مدینہ ایئرپورٹ پہ مجھے فون کہا کہ فلیٹ ہے نا بولنا فل ہے, اگر آپ چانس لے لیں تو ہم آپ کو فری ٹی دیتے ہیں چھ اور فیملی اور نیکسٹ فلیٹ کا ہم بھیجتے ہیں, یہ ہوتا ہے اگر آپ یہ چھوڑ دیں اور تب آپ کو اگلی فلیٹ میں بٹھاتے ہیں اور ساتھ میں چھ فیملی کی سیٹ ریٹرن ٹکٹ اور دیتے ہیں, سیویلٹی ایک سال کی ہوگی تو وہ یوز کر دیتے ہیں, اگر آپ چاہیں تو فائدہ اٹھائیں اگر نہ تو من نیت کر لیں, سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات ہے کیا بات ہے, آپ کو نیچے یہ فری بھائی اب نیت ہو گئی تو ہو گئی سبحان اللہ, اب مدینے کی نیت ہو گئی ہے آبو شیشو
کہا تھا گرمی تم تم ہے گر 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 ہے کل پر سفر سنتی ہے جس کو ابھی عشق لگا نہیں تو وہ ایسی باتیں کر رہا ہے اور جو عشق جس کو لگ گیا اللہ اور جو عشق میں ڈوب گیا پتا کیا کہتا ہے وہ کہتا ہے کہ وہ دیکھو جگمگا
Hey, hey.
क्या है अल्लाह क्या मांगता है
سوال کرتا ہوں میں آپ سے اصلک شفا شفاعت کا کیا بات ہے آج آدم بھی کھڑے ہو کے بہت کچھ میں کیا ہوا